سبھی خوش ہیں جناب، بہت جیسی سب کا کلام ہے، سبھی خوش ہیں، خدائی بھی خدا بھی، کیوں؟ اس لیے کہ علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی، علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی، ہاں علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی، سبھی خوش ہیں، سبھی خوش ہیں، خدائی بھی خدا بھی، علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی، علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی۔ اچھا ہوتا کیا ہے کہ ہمارے جب لڑکے کا کوئی رشتہ آتا ہے تو پوچھا جاتا ہے، بھائی لڑکا کرتا کیا ہے، لڑکی کیا ہے، لڑکا کرتا کیا ہے؟ جیسے ہمارے شیخ برادری میں پوچھتے ہیں کہ لڑکا کاروباری ہے نا، ان میں سب سے پہلا سوال یہی ہوتا ہے کہ لڑکا کاروباری ہے کہ نہیں، اگر کاروباری ہے تو پھر بہترین ہے، اس طرح سب جگہ پوچھا جاتا ہے۔ مگر کائنات کے سب سے خوبصورت جوڑے کا ذکر کر رہا ہوں، سنو، لڑکا کون ہے اور لڑکی کون ہے؟ لڑکا ہے خدا کے گھر کا، لڑکا ہے خدا کے گھر کا، لڑکی ہے نبی کے گھر کی، لڑکا ہے خدا کے گھر کا، لڑکی ہے نبی کے گھر کی، لڑکا ہے خدا کے گھر کا، بولو نا پنجاب گھر کی، لڑکا ہے سنو، لڑکی ہے گھر کی، وہ عرض سماتا مالک یہ ملکہ بہر بن کی، وہ عرض سماتا مالک یہ ملکہ بہر، زمین رقص زمین رقص رقص، آسمان بھی کیوں علی کے ساتھ ہے، علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی۔ اب لڑکا کیا ہے، لڑکی کیا ہے، سنو، زہرا کی شادی، علی کے ساتھ ہے کہ لڑکا ہے خدا کے گھر کا، لڑکی ہے نبی کے گھر کی، وہ عرض سماں کا مالک یہ ملکہ بہر بن کی، وہ عرض سماں کا مالک یہ ملکہ بہر بن کی، زمین رقصا زمین رقصا ہے رقصا، آسمان بھی علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی، علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی۔ جب وہ جب وہ جب علی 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 علی، کہ حیدر ہے، اب تعریف سنو، حیدر ہے گل ایمان تو گل عصمت زہرا، حیدر ہے گل ایمان تو گل عصمت زہرا، اس سر پہ حیا کا سایہ، اس سر پہ وفا کا سہرا، اس سر پہ حیا کا سایہ، اس سر پہ وفا کا وہ شہزادہ، وہ شہزادہ ہے علی شاہ، جب بارات گائے بارات کے آگے، اب سنو، گائے گا نبی سارے، نبی سارے چلے بن کے باراتی، علی کے ساتھ ہے زہرا،
علی کے ساتھ ہے ہائے. بیٹھو بیٹا بیٹھو, آخری مصرع جب پڑھوں گا پھر کھڑے ہونا, ابھی نہیں, ابھی میں باراتیوں کو جوش نہیں. آخری مصرع پڑھ رہا ہوں, یہ میری بہنیں سنیں, جہاں جہاں میری بہنیں سنو. جب شادی ہوتی ہے تو بابا جی سب کو اپنے مزاج اور اس کے مطابق نصیب کے مطابق جہیز ملتا ہے, جہیز ملتا ہے نا. اب سنو میری بیوی سرکار کو جہیز کیا ملا, تو ملے میں کیسے بیوی کو سننا. آئے ہائے عجب شیر ہے کرتا اللہ, اس شیر کے صدقے میں میری بیٹیوں کا نصیب بنا دے بات کروا دیا کہ تو ملے میں کیسے انہیں کوثر اور جنت دو. ابھیشیک اب شادی تو ہو گئی, ابھیشیک سن لو شادی تو ہو گئی, اب کیا ملے گا؟ قدرت کی طلب سے ان کو اب تو پھر اور ملیں گے.